عبد الجبار میرے چینل یوٹیوب چینل جبار آرٹسٹ اج میں وزٹ کرنا پیا جنوبی پنجاب کی مشہور سکینہ الصغرا یہ جنوبی پنجاب کی سب تو خوبصورت مسجد ہے میں چونکہ ہی علاقے جہاں پہ قزم کو ملن کے آیا ہوں تو میں کہتا ہوں مسجد بھی وزٹ کر اور پسند آئی اسی سارے علاقے جنوبی پنجاب کی بہترین مسجد ہے میرے دوستوں کو پسند آئے لائک تو شیئر لازم کرے سن مسجد آج وزٹ کیتے مسجدوں اچھی تھک کے آ کے تھا بیٹھے کیونکہ میرے کزن بھی میرے کٹھے آئے ہوئے ہیں سارے دوست اتنے آسے پاس مسجد ہے کہ باقی بہت اچھی ہے ذرا عورتوں کا ایک سسٹم ہے تھوڑا اچھا نہیں لگتا مایوب جا لگتا ہے مسجد باقی انہیں دوستوں سے کٹھے آئے ہیں انہیں مہربانی ٹائم کٹ ہے میرے کزن ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਹੂਰ ਖਾਨ ਕਮਾਲ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸੀ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਕਮਾਨ ਚੰਗਾ ਵੇ ਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਮਨੋਜ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕੱਢੋ ਕੀ ਆਦਨ ਕੋਈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਉਹ ਜਰਾ ਬਟਨ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮੇਰਾ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਛੁੜਾ ਲਾਈਕ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ